فهو يخلفه وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين اور اللہ بہترین رزق دینے والا ویوم یحشرہم جمیعا اور قیامت کے دن اللہ ان سب کو معشور فرمائے گا سب کے سب کو ثم یقول للملائکۃ پھر فرشتوں سے کہے گا احاؤلائی یاکم کانوا یعبدون کیا یہ لوگ تمہاری عبادت کرتے تھے فرشتوں کی جو فرشتوں کی پوجا کرتے ہیں اللہ اس دن کہے گا یہ لوگ تھے جو تمہاری پرستش کرتے تھے جبریل کی پرستش ہو رہی میکائیل کی ہو رہی ہے فستائیل کی ہو رہی ہے فرشتوں کی قالوا سبحانک وہ فرشتے کہیں گے تو ہر عیب سے پاک سبحان تسبیح میں سمجھتے ہیں تسبیح کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے پاکیزگی تسبیح ہے فاطمہ فاطمہ زہرا کی طرف سے اللہ کی پاکیزگی سبحان یعنی تو پاک سبحان اللہ اللہ پاک انت ولینا من دونہم تو ولی ہے ہمارا من دونہم ان سب کے علاوہ تو ہی ہمارا فرشتے کہیں گے کہ تو ہی ہمارا ولی ہے یہ ہمارے ولی نہیں تو ولی ہے بل کانوا یعبدون الجن یہ ہماری عبادت نہیں کرتے تھے بار الہ یہ تو عبادت کرتے تھے جن کی وہ ابلیس کی شیطان اکثرہم بہم مومنون اکثر تو ان کے مومن تھے دیکھیں ہمارے پاس بلکہ ایسے بھی لوگ میں نے دیکھے ہیں جو بندوں کی عبادت کرتے ہیں ہاں عبادت سے مراد یہ تھوڑی ہے کہ سجدہ کریں گے یعنی اتنے قریب ہیں کسی صاحب کے کہ مر جائیں گے اس کی مخالفت نہیں کریں گے عبادت ہی کے برابر ہو گیا خالہ کی مخالفت ہو جائے پرواہ نہیں ہوگی نواب صاحب کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے اللہ کی مخالفت ہو جائے نواب صاحب کی مخالفت نہ ہو ایک جگہ میں گیا تو انگلش پڑھنے نواب صاحب کے غلام صاحب ملے تو انہوں نے کہا کہ آپ میری تعریف کر دیجیے نواب صاحب کے سامنے میرے کچھ نمبر بن جائیں گے میں نے بڑی تعریف کی میں نے کہا بھائی نواب صاحب اس غلام کو کبھی نہ نکالنا اس لیے کہ یہ اللہ سے زیادہ آپ کی عزت کرتا ہے انہوں نے کہا صحیح بس آپ کی مہربانی اب اندازہ لگائی اب اللہ تعالیٰ ان نوابوں سے بھی سمجھے کہ اللہ سے زیادہ تو تم غور کہو کہ اللہ سے زیادہ نہیں کرنی اللہ سے کم کرنی نہیں وہ اللہ سے زیادہ احترام کر قالوا سبحانك انت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن اكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا بس آج لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا تم میں سے بعض بعض کے لیے نہ نفع نہ نقصان کی ملکیت رکھے گا کوئی نہیں یہ سن لیجیے کان کھول کر قیامت میں کسی نے کام نہیں آنا اپنے اعمال نہیں کام آنا دوسروں کی خاطر اپنی آخرت کو ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار اور ہم کہیں گے ظالموں سے ذوقوا عذاب النار چکھو جہنم کا عذاب الذي كنتم بها تكذبون جس کا تم انکار کرتے تھے واذا تتلى عليهم آیاتنا بينات قالوا ما هذا الا رجل يريد ان يصدكم عما كان يعبد آباؤكم اور جب پڑھی جاتی ہیں ان پر آیتیں ہماری کھلی کھلم کھلا آیتیں تو کہتے ہیں ما هذا الا رجل نہیں ہے یہ مگر مرد یرید یہ چاہتا ہے ان يصدكم عما كان يعبد آباؤكم اس سے روک دے ہمیں جن کی عبادت ہمارے آباؤ اجداد کرتے تھے یہ کہاں سے آ گیا ہے کہ تو ہمیں روک رہا ہے ہمارے آباؤ اجداد کی عبادت سے جن کی وہ کرتے تھے بتوں کی انہیں کی ہم بھی کریں گے ہم غیرت مند ہیں غیور ہیں غیرت ہمیں اللہ سے کیوں نہ دور کر دے مگر ہمارے خاندان سے دور نہ کرے سبحان اللہ وقالوا ما هذا الا افك مفترى اور کہیں گے ما هذا الا افك مفترى یہ قرآن تو بس جھوٹ ہے مفترا گھڑا گیا گھڑ کے کیا اہل زبان کیا کہتے ہیں گڑھ کے وہ کہتے ہیں گڑھ گھر کو گڑھ ہم پنجاب والے گھر یہ تو گڑھ لیا گیا ہے یہ گھڑا ہوا ہے وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم اور کافر کہیں گے کہ جو لوگ کافر ہوئے ہیں ان کے پاس حق کے بارے میں وہ کہیں گے لما جاؤں جب ان کے پاس حق آتا ہے ان ہذا الا سحر مبین نہیں ہے مگر یہ تو کھلم کھلا جادو یہ تو جادوگر ہے جادوگر جادو لے کر آ گیا ہے
نعوذ باللہ من ذلك وما آتیناہم من کتاب یدرسون ہوا وما آتیناہم من کتب اور نہیں ہم نے دی ان کو کتب کتب میں سے نہیں دی ہم نے یدرسون ہا جن کو وہ پڑھیں یعنی جادو وغیرہ کی چیزیں وما ارسلنا الیہم قبلک من نذیر اور نہیں ان کے پاس اس سے پہلے کوئی اور ڈرانے والا پیغمبر آیا بیچ میں تو 500 سال کوئی آیا ہی فکذب الذین من قبلہم وما بلغوا معشار ما آتیناہم اور جھٹلا دیا انہوں نے من قبلہم اپنے سے پہلے والے انبیاء سب کو جھٹلا دیا وما بلغوا معشار ما آتیناہم فکذبوا رسلی اور وما بلغوا حالانکہ ہم نے جتنا ان کو ان لوگوں کو دیا تھا وہ نہیں پہنچا 1/10 کو بھی جو ہم نے پہلے والوں کو دیا ہم نے ان کو کچھ دیا ہی نہیں ان کے لیے تو من و سلوا آتا تھا دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ من و سلوا اتر جائے آپ کے گھر میں آپ کو جاب کرنے کی ضرورت ہی نہ بس سارا دن آپ ٹی وی دیکھتے رہے بہت بڑی بات ہے نا پھر تو کتنی ان کے لیے یہی تھا اس وقت ٹی وی نہیں تھی تو بیوی دیکھتے ہاں اچھی بات شاباش ماشاء اللہ بہت سمجھدار ہو رہے ہیں آپ رسولی بس انہوں نے تکذیب کی ہمارے رسولوں کی بس کیسا تھا وہ عذاب جن کا یہ انکار کرتے تھے قل انما اعظکم بواحدہ حبیب کہہ دیئے میں تم کو ایک نصیحت کرتا ہوں ان تقوموا للہ کہ کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے مثنا و فرادا مل کے کھڑے ہو جاؤ تو تمہاری مرضی ایک ایک کھڑے ہو جاؤ تو تمہاری مرضی کھڑے ضرور ہو اللہ کے لیے اکیلا بندہ کیوں نہ ہو اللہ کے لیے کھڑا ضرور ہو جائے مجھے یاد ہے 500-700 کے اجتماعات میں اکیلا میں بائیکاٹ کرتا تھا گانا پارٹی کا الحمدللہ آج میں کامیاب ہوں آج وہ اکیلا 100 لوگ بن گئے ایک زمانے میں صرف اکیلا ہوتا تھا بائیکاٹ کر کے نکل آتا تھا بھائی کہ میں نہ کھانا کھاؤں گا نہ یہاں بیٹھوں گا نکاح پڑھ لیا ہے اللہ کیا بھائی اکیلے ہوں یا دو ہوں اٹھ کے کھڑے ضرور ہو جائے ثم تتفکروا پھر سوچو ما بصاحبکم من جنتین کہ تمہارا یہ جو رسول ہے تمہارا دوست یہ مجنون نہیں ہے پاگل نہیں ہے یہ نعوذ باللہ پاگل نہ کہو انہو الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید نہیں ہے یہ مگر نذیر تمہارے لیے بین یدی عذاب شدید یہ تو اس عذاب شدید سے تمہیں ڈرا رہا ہے جو سامنے کھڑا ہے آنے والا ہے گھبراؤ نہیں آ جائے گا قل ما سالتکم من اجر فہو لکم حبیب کہہ دیجئے جو کچھ میں نے تم سے اجر مانگا ہے فہو لکم یہ تمہارے لیے میں نے کیا کرنا ہے میں نے کون سی کوئی بلڈنگز بنا دی جو کچھ میں مانگ رہا ہوں تمہارے لیے ان اجری الا علی اللہ میرا اجر تو اللہ پر ہے وہ علی کل شیء شہید اور وہ ہر شے پر گواہ قل ان ربی یقذف بالحق فرما دیجئے میرے حبیب میرا جو رب ہے یقذف یعنی یضرب قذف کہتے ہیں زد میرا اللہ یقذف بالحق وہ حق پر ضرب لگاتا ہے یعنی اتارتا ہے اللہ الغیوب وہ غیب کو جاننے والا ہے قل جاء الحق کہہ دیجئے حق آ گیا وما یبدئ الباطل وما یعید نہ تو باطل شروع میں کچھ پیدا کر سکتا ہے ابتدا میں یبدئ کہتے ہیں ابتدا پیدا کر وما یعید نہ وہ ریپیٹیشن کر سکتا ہے کہ اگر اس کے لیے بنا دیا جائے کہ یہ سیمپل ہے ایسا انسان بنا دو باطل وہ بھی نہیں کر سکتا اور ابتدا سے بھی انسان بنا نہیں سکتا مبدا و معاد ہمارے ہاں ایک نظریہ بھی ہے مبدا اور معاد یہ ہمارے ہاں شیعہ میں اسکول آف تھاٹ ہے کہ مبدا کا کریٹر بھی اللہ ہے اور معاد کا معید بھی مبدا ابتدا معید معاد انتہا قل ان ظلمت فانما اضل على نفسي کہہ دیجئے میرے ابھی نعوذ باللہ ان ظلم تو اگر میں گمراہ ہو جاؤں فانما اضل على نفسي
अगर मैं गुमराह हो जाऊं तो मुझे ही तो अजाब होगा ना, तुम्हें तो नहीं होगा, तुम तो राह इस्लाम पे आ जाए तो रबी। और अगर मैं हिदायत पा जाऊं तो इस वजह से है कि अल्लाह मेरे लिए वही करता है, रब मेरी तरफ वही करता है, इन समी उन करीब, वो सुनने वाला भी है करीब भी है। वला तरा इद फाज़ऊ फला फौता बहुखदु मिन मकान करीम। और ऐ मेरे हबीब काश के आप देखें, इज फाज़ऊ जब ये कुफार जजा फजा करेंगे, फजी कहते हैं वो सख्त परेशान हो, काश उस वक्त को देखें कि काफिर कयामत के दिन किस तरह चीख चिल्ला रहे हैं। फला फौता, उनके लिए उस दिन कोई फौत नहीं। फौत से मुराद यहां छुटका। आजकल होते हैं ना कि एक साहब ने मुझे कहा कि हुजूर हमारे मां बाप बहुत बूढ़े हैं, दुआ करें कि वो मर जाए। भाई जिनका बाप मर रहा हो वो कहता है मुश्किल आसान फरमा, मैक्सिमम जिनको मरना भी चाहिए उनके लिए कहा जाता है मुश्किल आसान हो, ये बहुत बड़ा गुनाह है कबीरा है ये कहना कि औलाद कह रही है कि मर जाए। मर जाए क्या मतलब? छुटकारा, फौत बेमाना छुटकारा। बलाव तरह काश आप देखे कयामत के दिन इस फजू जब ये जदा फजा कर चीख चिल्ला रहे हो, फला फौता उन्हें कोई छुटकारा नहीं मिलने वाला। وَأُخِذُوا مِن مَكَانٍ قَرِيبٍ اور ان کو قریب مکان سے پکڑ لیا جائے گا، وَقَالُوا اور کہا جائے گا اور وہ کہیں گے آمَنَّا بِهِ ہم ایمان لائے اللہ پر، وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ اور وَأَنَّا وَقَالُوا اور وہ کہیں گے کہ ہم ایمان لائے، जब वो कहीं ईमान लाए वह अन्ना लहुम तनावुश इतने दूर से कैसे उनको एक्सेप्ट कर लिया जाए। तनावुश दूर में मकान बड़ी, वो भी मकान बड़ी भी वही दूर। वकद वह अन्ना लहुम तनावुश उनका पलटना नहीं होगा। तनावुश पलटने को भी कहते हैं, तनावुश यानी पलटा। मकाने बई से कैसे पलटेंगे? अब कह रहे हैं ईमान लाएंगे, अब थोड़ी हो सकता है। जब फिरौन घर होने लगा तो उसने भी कहा मैं ईमान ला। वक़द कफरू बिही मिन क़ब्ल, उन्होंने इससे पहले तो कुफर किया। और यक़्ज़िफ़ूना बिल्ग़ैब मिन मकानिन बईद, और अब वो दूर से चाह रहे हैं कि इजहार कर ले और पलट आए, ये मुमकिन नहीं है। وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ اور وہ چلاتے رہے دور دور سے۔ وَحِيلَ بَيْنَهُمَا بَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ حائل ہو گئی ان کے درمیان اور جو کچھ چاہتے تھے۔ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَائِهِمْ جیسا کیا گیا تھا ان کے گروہوں کے لیے، من قبل سے پہلے جو ان کے گروہ تھے وہ بھی چلے گئے، یہ بھی چلے گئے۔ اشیاء جمع ہے شیا کی، شیا گروہ، گروہوں کے شیا بھی گروہ کو ہی کہتے ہیں۔ شیعہ علی، علی کا گروہ، شیعہ معاویہ، معاویہ کا گروہ، شیعہ معاویہ کی بھی شیعہ تھا۔ من قبل اس سے پہلے، انہم کانوا فی شک مریب، تحقیق وہ تھے شک میں، وہ شک جو کہ اور شک میں اضافہ کرتا رہتا ہے۔ خلاصہ درس کا یہ ہوا کہ وہاں اگر توبہ بھی کر لی تو تناوش نہیں ہے، واپس پلٹنا نہیں ہے، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ۔ ہائے اس زود پشیماں کا، پشیماں میں غریب تو مر گیا، اب میری لاش پہ اگر وہ توبہ کر رہا ہے تو میں تو واپس نہیں آؤں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم تحریک دینداری کے قافلے میں شریک کو شامل ہوں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔